नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी तमाम साथियों को निहायत अदब, एहतराम और मेरी मोहब्बत का सलाम। आज हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे वितर के मसाइल को। सबसे पहले कि वितर क्या है। ठीक है, हमें भी मसनून तरीके से ही काम करना चाहिए और अगर हमें पता लग गया तो हम कोशिश करें कि हम कम पढ़ें लेकिन समझ के पढ़ें। और अगर कसरत से भी पढ़ना है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप 10 पारे एक दिन में पढ़ सकते हैं और 3 दिन में हमने कुरान पाक को इंशाल्लाह ताला मुकम्मल करना है। तरगीब दी गई कि कुरान कसरत से पढ़ो, लेकिन एक ही दिन या एक ही रात में मुकम्मल करने से भी मना किया गया। ये कहा गया कि हज़रत आयशा ने जब बता दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही रात में कभी जो है वो कुरान ख़त्म नहीं किया। तो इसका मतलब है कि अगर नहीं किया तो हमें भी एहतियात करनी चाहिए। हमें भी कम से कम 3 रातों या 3 दिन में कुरान को मुकम्मल करना चाहिए। फिर बात हो रही है सजदे तिलावत की कि कुरान करीम को पढ़ते हुए सजदे तिलावत का क्या अदब है, कि सजदे तिलावत कैसे किया जाएगा। सजदे तिलावत के बारे में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे तिलावत को फ़र्ज़ तो करार नहीं दिया, लेकिन कई जगहों पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे तिलावत ना करने वालों पे सख्त नाराज़गी का इज़हार किया। हत्ता कि ये भी आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम सजदे तिलावत नहीं कर सकते तो फिर तिलावत वाली सजदे तिलावत वाली सूरतें भी ना पढ़ो। इसका मतलब है कि सख्ती से ताकीद की गई कि सजदे तिलावत किया जाए। लेकिन ये सजदे तिलावत फ़र्ज़ नहीं है और अगर ना किया जाए तो गुनाह नहीं है, लेकिन इसको मामूल नहीं बनाना। हमने अगर हम बावज़ू हैं, अगर हम कुरान पाक को सुन रहे हैं और हम ऐसी जगह हैं जहाँ हम आसानी से सजदा कर सकते हैं तो सजदे तिलावत किया जाएगा। लेकिन अगर किसी ऐसी जगह पर आप मौजूद हैं जहाँ आप वाज़िह तौर पर सजदा नहीं कर सकते, तो आप सजदा जो है वो बाद में कर सकते हैं। लेकिन जो सजदे तिलावत के लिए 2 चीज़ें आती हैं, एक ये कि जो मुफस्सिरीन हैं वो ये कहते हैं कि सजदे तिलावत के लिए वज़ू शर्त नहीं है। आप सर को झुका के और प्रॉपर सजदा करके, जिस तरह प्रॉपर सजदा किया जाता है वैसे सजदा करके दुआ पढ़ेंगे। और इसी तरह अगर सजदे तिलावत करना है तो उसके लिए किबला रुख होना भी शर्त नहीं है। किबला रुख होना नमाज की शर्त है, सजदे तिलावत की शर्त नहीं है। बेहतर है कि आप सजदा जो है वो किबले की तरफ रुख करके करें, लेकिन अगर किसी ऐसी जगह पर आप हैं तो आप किसी भी रुख पर सजदा कर सकते हैं। सजदा ज़रूरी है, उसकी डायरेक्शन ज़रूरी नहीं है, क्योंकि डायरेक्शन नमाज के लिए शर्त है। फिर दुआ आती है। अम्मा आयशा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी क़ियामुल लैल के दौरान सजदा तिलावत फरमाते तो दुआ पढ़ते। कौन सी दुआ? सजदा वजहिया लिल्लज़ी खलक़हु व शक़्क़ समअहु व बसरहु बिहौलिही व क़ुव्वतिही, कि मेरे चेहरे ने उस हस्ती को सजदा किया जिसने उसे पैदा किया और अपनी ताकत और कुदरत से इसमें आँख और कान बनाए। यानी कि सजदा लाज़मी करना है। ठीक है? और उसके अलावा सजदे तिलावत के लिए दुआ भी आपने याद करनी है और इसी दुआ को पढ़ना है। जब हम लोग कुरान पाक पढ़ते हैं, जैसे अब हम लोगों का वल कलम का ग्रुप चल रहा है या बाकी हमारे जो ग्रुप चल रहे हैं, जहाँ-जहाँ सजदे की आयत आती हैं तो कोशिश किया करें जब आप वो पढ़ें। हाँ, एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको कि अगर आपने एक सजदे तिलावत की आयत को बार-बार पढ़ा, रिपीट में पढ़ा, जैसे हम जब सूरतें हिफ्ज़ करते हैं तो उसमें जब आ जाता है सजदा तिलावत का, तो उसमें आप एक भी सजदा कर लें काफ़ी है। ठीक है? आप एक सजदा कर लें, उस आयत को आप बार-बार पढ़ रहे हैं तो भी एक सजदा काफ़ी हो जाएगा। लेकिन आप सजदा कोशिश करें। अगर कभी रह जाएगा तो उसपे इंशाअल्लाह ताला पकड़ नहीं होगी, लेकिन मामूल में ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। अगला मसला है कि नवाफ़िल में कुरान करीम को देखकर पढ़ने का क्या हुक्म है? क्या हम नवाफ़िल में कुरान करीम को देखकर पढ़ सकते हैं या नमाज़ तरावी में हम कुरान देखकर पढ़ सकते हैं या नहीं? अम्मा आयशा कहती हैं कि उनका एक ग़ुलाम था ज़कवान, वो कुरान करीम से देखकर नमाज़ पढ़ाया करता था। और इस हदीस को इमाम बुखारी ने रिवायत किया है। और यहाँ मैं आपको ये बात बता दूँ कि यहाँ ये तो कहा गया इस हदीस में कि जो ज़कवान था वो कुरान करीम से देखकर नमाज़ पढ़ाया करता था। तो स्कॉलर्स ये बात कहते हैं कि ये इजाज़त सिर्फ़ और सिर्फ़ इमाम के लिए है। अगर कोई इमाम है जिसे कुरान पाक नहीं आता और वहाँ कोई हाफ़िज़ मुयस्सर नहीं है, तो वो फिर देख कर पढ़ सकता है। लेकिन इस हदीस में हाथ में उठाने के अल्फ़ाज़ नहीं आए, यानी कि कुरान करीम को हाथ में उठाकर तिलावत नहीं की जा सकती। तिलावत कुरान पढ़ने के लिए आपने
مصحف کو ہاتھ میں نہیں اٹھانا، کیونکہ جب حضرت عائشہ کا دور تھا، جس دور کی یہ بات ہو رہی ہے، اس زمانے میں چمڑے پر قرآن پاک لکھے جاتے تھے، اور ایک ایک مصحف کا حضرت عمر کے دور کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عمر کے دور میں ایک ایک مصحف کا وزن 20 سے 30 کلو کے درمیان ہوتا تھا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں، اب لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ گئی نا، پیجز بھی ہلکے وزن کے ہیں، چھوٹے سے قرآن پاک ہوتا ہے، چھوٹے چھوٹے حروف ہوتے ہیں، لیکن اس وقت یہ نہیں تھا۔ تو ان کا غلام قرآن تو پڑھاتا تھا، دیکھ کر پڑھاتا تھا، لیکن مصحف سامنے رکھا ہوتا تھا، مصحف ہاتھ میں نہیں پکڑا ہوتا تھا۔ تو کیونکہ جب آپ مصحف کو ہاتھ میں پکڑیں گے تو نماز کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرط بتائی کہ نماز قائم کرنے کے لیے، قیام کی حالت کے لیے شرط یہ ہے کہ دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر رکھا جائے۔ اگر ایک ہاتھ میں مصحف ہوگا تو دوسرا ہاتھ کنڈیشن کے حساب سے، فرض کریں دائیں ہاتھ میں اگر قرآن ہے تو وہ دایاں بائیں کے اوپر نہیں آ سکتا، اور اگر بائیں میں قرآن ہے تب بھی دایاں بائیں کے اوپر نہیں آ سکتا۔ اس کا مطلب ہے قیام کی حالت ہی ختم ہو جائے گی، جو حالت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ دوسری چیز یہ کہ اگر سامنے رکھ کے آپ قرآن پڑھ سکتے ہیں تو پڑھیں، اگر سامنے رکھ کے نہیں پڑھ سکتے تو ٹھیک ہے، چھوڑ دیں۔ دوسری چیز جو ہمارے ہاں سب سے زیادہ دیکھی جاتی ہے یہ کہ امام اگر قرآن پاک پڑھ رہا ہے زبانی، اور پیچھے لوگ اپنے موبائلز پہ قرآن پاک کھول کے یا چھوٹے جو قرآن پاک کے مصحف ہوتے ہیں وہ ہاتھ میں اٹھا کے دیکھ رہے ہوتے ہیں تاکہ امام کی غلطیاں نکال سکیں، تو یہ طریقہ کار غلط ہے۔ کہیں پر بھی یہ حکم نہیں دیا گیا۔ ہر مسجد میں ایک امام ہوتا ہے جو قرآن پاک سنا رہا ہوتا ہے، ایک حافظ ہوتا ہے، اور ایک سامع ہوتا ہے جو اس کا قرآن سن رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کو اور مجھے یا عام کسی بھی بندے کو نہیں ہے اجازت کہ وہ اپنی نماز کو چھوڑیں اور اپنی نماز پہ توجہ دیے بغیر وہ قرآن پاک کھول کے اور امام صاحب کی غلطی پکڑیں، یا پیچھے سے خود، کئی لوگ ہوتے ہیں ساتھ خود پڑھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ حدیث میں صاف آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تفعلوا الا فاتحۃ الکتاب، کہ نہ تم پڑھو جو امام کے پیچھے فاتحہ کے علاوہ تم کچھ بھی نہ پڑھو، جو امام پڑھ رہا ہے امام کی قرات آپ کے لیے کافی ہے، تو آپ غور سے اور توجہ سے وہی سنیں۔ تو نوافل میں یہ تو اجازت دی گئی کہ آپ قرآن دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کی کنڈیشن بھی بتا دی گئی، آپ نے ہاتھ میں اس کو اٹھا کے نہیں پڑھنا، اور اگر آپ امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں تو پھر تو آپ نے بالکل ہاتھ میں نہیں اٹھانا، کیونکہ یہ اجازت صرف امام کے لیے ہے۔ پھر اگلی بات ہے کہ نفلی عبادت کو شوق اور رغبت سے ہی کرنا چاہیے، تکلیف اور تھکاوٹ کی صورت میں چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ حضرت انس کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نفل نماز اپنی طبیعت کی خوشی اور شوق کے مطابق پڑھو، اور جب طبیعت تھک جائے تو بیٹھ جاؤ۔ اس کا مطلب کہ جب تک آسانی اور سہولت سے پڑھی جائے، کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں بہت زیادہ مشقت اٹھا کے پڑھتے ہیں اور بعد میں پھر ان کے لیے فرض نماز پڑھنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو جس بھی آپ کی طبیعت بہتر ہو، جو آپ کے لیے آسانی ہو، آپ اس کے ساتھ ہی پڑھیں، اپنی ہمت کے مطابق پڑھیں۔ اما عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذوا من الاعمال ما تطیقون، کہ اپنی ہمت کے مطابق عبادت کرو، ٹھیک ہے۔ فإن اللہ لا یمل حتی تملوا، اللہ تعالیٰ اجر دیتے ہوئے کبھی نہیں تھکتا جبکہ تم عبادت کرتے کرتے تھک جاتے ہو، یعنی کہ تمہارے لیے مشکل ہے۔ اور اسی طرح ایک اور روایت آتی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا عبداللہ، اے عبداللہ، لا تکن مثل فلان، کہ تم فلاں آدمی کی طرح نہ ہو جانا، کانا یقوم من اللیل، جو رات میں تو عبادت کرتا ہے، فترک قیام اللیل، اور پھر وہ اٹھنا چھوڑ دیتا ہے، یعنی کہ کچھ جو رات کا کچھ حصہ تو عبادت کرتا ہے، کچھ عرصہ لگاتار کرتا ہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد اس کی ہمت ختم ہو جاتی ہے تو وہ چھوڑ دیتا ہے۔ تو حکم دیا گیا کہ اپنے جسم کی سہولت کے مطابق نوافل پڑھیں، جب تھکاوٹ ہو جائے، نیند کا غلبہ ہو، یا پھر پڑھتے ہوئے بیزاری ہو رہا ہو، تو ایسی بیزاری محسوس ہو، تو ایسی حالت میں آپ نماز کو چھوڑ دیں اور آرام کریں، کیونکہ حدیث میں واضح الفاظ آگے نا، لِيُصَلِّ أَحَدُكُمْ نشاطہ، کہ ہر بندہ تم میں سے نماز پڑھے جتنی اس کی طبیعت کی خوشی، اپنی بہترین حالت میں، فَإِذَا فَطَرَ فَلْيَقْعُدْ، پھر جب وہ تھک جائے تو پھر وہ بیٹھ جائے، یعنی کہ تھکاوٹ انسانی جسم کا حصہ ہے، یہ اللہ ہی ہے، جو اگلی حدیث میں آیا نا کہ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَمَلُّ حَتَّى تَمَلُّوا، کہ تم تو تھک جاؤ گے لیکن اللہ نہیں تھکتا، اللہ تم سے نہیں تھکے گا، اللہ کو
تھکاوٹ نہیں ہوتی، اور اللہ کی یہ صفت ہے جب کہ انسان تھک جاتا ہے تو ہمیں عبادت کرنی ہے جو تھوڑی ہو، اچھی ہو اور مستقل ہو، مستقل مزاجی کے ساتھ کریں۔ اگر آپ نے تحیۃ الوضو شروع کی ہے تو مستقل مزاجی کے ساتھ پڑھیں، آپ نے نوافل شروع کیے تو مستقل مزاجی کے ساتھ کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں رمضان المبارک کے مسائل کو بہترین طریقے سے سمجھنے والا بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔